صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی درود بھیجے, جیسے نماز میں بھیجتا ہے السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, السلام علیکہ یا نبی اللہ, اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی سلام بھیجے اور پھر سورہ اخلاص پڑھے تو انشاءاللہ روزی میں برکت ہوگی. اسی طرح یہ آیت جو کہ ہمارے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آپ نے ابتدا میں بیان فرمائی کہ آپ اس آیت کو جب پڑھا کرتے کہ فَإِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا, بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے, بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے, تو آپ فرماتے کہ مجھے قلبی طور پر سکون محسوس ہوتا. تو امیر علیہ سنت نے یہ وظیفہ تحریر فرمایا ہے کہ مصیبت زدہ مریض بھی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس ادا کو یاد کر کے بے تابانہ زمین پر لیٹ جائیں اور سورہ علم نشرہ کی ان دونوں آیتوں کو پڑھے, ان شاء اللہ تعالیٰ مشکل آسان ہو جائے. سبحان اللہ, اذکر اللہ, اللہ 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 اللہ. اس طرح عشق مجازی سے چھٹکارے کا ایک عمل تحریر فرمایا ہے جو کہ بہت زیادہ عام ہے. لکھتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اللہ نور السماوات والارض, لا تأخذه سنة ولا نوم. باوضو یہ قرآنی آیات مبارکہ تین بار پڑھ کر اول آخر درود شریف پانی پر دم کر کے پی لے اور یہ عمل 40 دن تک کرتا رہے, نماز کی پابندی کرے, انشاءاللہ تعالی عشق مجازی کی آفت سے بھی نکل جائے. سبحان اللہ, یہ آیت بہت آسان ہے, آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اللہ نور السماوات والارض, اور لا تأخذه سنة ولا نوم. اس کو تین مرتبہ مکمل کو پڑھ کے پانی میں دم کر کے پی لینا انشاءاللہ. یہ چند نسخے ہیں, اگر قرضے کی وجہ سے پریشان ہے تو یہ دعا پڑھ لے, اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک, یعنی اللہ مجھے حرام سے بچاتے ہوئے صرف حلال کے ساتھ کفایت فرما اور اپنے فضل و کرم کے ذریعے اپنے سوا سے بے پرواہ فرما دے. تو یہ وظیفہ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھے اور صبح شام 100 مرتبہ پڑھے, انشاءاللہ تعالی اس سے بھی قرضہ دور ہو جائے گا. مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا ارشاد شفقت بنیاد ہے کہ اگر تجھ پر پہاڑ جتنا بھی قرض ہوگا تو انشاءاللہ ادا ہو جائے گا. تو قرضے کی وجہ سے جو پریشان ہے, اس کے مجازی سے پریشان ہے, یا جو بھی معاملہ انہیں خودکشی کی طرف لے کے جا رہا ہے, انشاءاللہ تعالی یہ وظائف جو امیر السنت نے تحریر فرمایا انہیں حاصل کر لیں گے, انہیں پڑھتے رہیں گے تو آسانی ہو جائے گی. اگر اس رسالے کو بھی آپ دکھائیں, اس رسالے کو بھی اگر حاصل فرما لیں, مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے, تو انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ آپ کو اس میں بے شمار مدنی پھول آپ کو مل جائیں گے. آج کا بھی مکالمہ تقریباً ہم تو کچھ بول ہی نہیں سکے, رسالے میں بہت مواد موجود ہے. اور اب یہ ہے کہ کاروباری اسلامی بھائیوں سے میری مدنی التجا ہے کہ کچھ اپنا نفع کم کر دو یار, اور اس طرح مہنگائی نیچے آ سکتی ہے, کیونکہ جو بھی آپ کے اوپر پریشر آتا ہے, آپ کے اپنے نفع میں کوئی کمی نہیں آتی, آپ چیز مہنگی کر دیتے ہیں. جب آپ چیز مہنگی کر دیں گے تو اچھا, اس سے آپ بھی افیکٹڈ ہیں, تاجر بھی افیکٹڈ ہے. وہ کہتا ہے کہ لوگ پرچیزنگ پاور ختم ہو گیا, پرچیزنگ پاور کو بڑھانے کے لیے ہم سب کو اپنے کچھ ریٹ ریڈیوس کرنے پڑیں گے, اس کے لیے کچھ پروفٹ مارنا پڑے گا. تو یہ اوپر سے لے کے نیچے تک سارے سسٹم کے اندر جو خرابیاں ہیں, اس کو مطلب کہ جو تاجر طبقہ ہے, بزنس کمیونٹی ہے, اگر وہ بھی اس معاملے میں تعاون کرے تو امید ہے کہ کافی کچھ بہتری کی صورت ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ رکھے. ایک اسلامی بھائی اس طرح خودکشی کی طرف جا رہے تھے, تو ہمارے اسلامی بھائی کا ان سے ایک عام ماحول میں نہیں تھے, اسلامی بھائی نے ان پر انفرادی کوشش کی, انہیں مدنی ماحول کی ترغیب دلائی اور کئی ان کو ایسے باہر بیان کی, تو الحمدللہ خودکشی سے باز آ گئے. بلکہ وہ خودکشی کا علاج یہ بیان ہی میں ایک باہر تھی کہ وہ بس ڈرائیور تھا, وہ خودکشی کا اس نے اپنا ذہن بنا لیا تھا, اور وہ اس کو اسلامی بھائی ملتان کے اجتماع میں لے گئے, بین الاقوامی اجتماع میں, اور وہیں امیر سونے نے خودکشی کا علاج بیان کیا. وہ سمجھا یہ بیان میرے لیے, الحمدللہ وہ خودکشی سے بچ گیا. توبہ کے مطلب ارادہ تھا اس کا. تو یہ ماحول کی بڑی برکتیں, بڑی بہاریں. آپ سب اسلامی بھائی کوشش کریں اس ماحول سے وابستہ رہیں, اسلامی بہنیں اسلامی بہنوں کے مدنی کاموں میں لگی رہیں, اسلامی بھائی اسلامی بھائیوں کے مدنی کاموں میں لگے رہیں. معاشرہ بگڑتا جا رہا ہے, ہم سب کو یہ کوشش کرنی ہے کہ اپنا زیادہ سے زیادہ وقت
ہم اس مدنی مقصد کو دیں کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. منقب سنتے ہیں. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث‌اعظم کا. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث‌اعظم کا. ہمیں دونوں جہاں کہہ کر تسلی دی غلاموں کو. یہ بھی ایک وہ خودکشی کا جو موضوع ہے نا, یہ بھی ایک اس کا حل ہے. ہاں یہ شعر آپ نے پڑھا تو مجھے یاد ہے, یہ بھی کیا اس طرح ذہن کہ مریدی لا تخف, مرید اے میرے مرید تجھے ڈرنے کی حاجت نہیں, خوف زدہ مت ہو. مریدی لا تخف کہہ کے تسلی دی غلاموں کو, یعنی غوث پاک نے اپنے مریدوں کو یہ تسلی دی ہے کہ میرے مریدوں تمہیں خوفزدہ ہونے کی ڈرنے کی حاجت نہیں ہے. میرے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی رحمت سے دنیا میں بھی دستگیری فرماتے ہیں اور قیامت میں بھی دستگیری فرمائیں گے اللہ کی رحمت سے. تو مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو, قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث‌اعظم کا, قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث‌اعظم کا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی وسلم. صلاۃ و سلام پڑھ لیتے ہیں.
مصطفیٰ جان رحمت پہلا ہو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہلا ہو سلام، شمع بزم میں